الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في الكلام المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألم تكن أرض الله واسعة فتهاجروا فيها صدق الله العظيم معزز سامعین کرام, گزشتہ جمعہ کو آپ حضرات کے سامنے بیعت عقبا کے متعلق کچھ باتیں پیش کی تھی اور ہماری بات یہاں تک پہنچی تھی کہ وہ 12 افراد کا قافلہ آقا مکی و مدنی محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھوں پر ایمان لا کر مدینۃ المنورہ کی طرف جب واپس ہونے لگا تو اس وقت قرآن کی تعلیم کے لیے اور اشاعت اسلام کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عبداللہ بن ام مکتوم اور حضرت مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالی عنہما کو ان کے ساتھ روانہ کیا. اب یہ قافلہ جب مدینۃ المنورہ پر پہنچا ہے تو اس قافلے کے اندر, جیسا کہ پہلے عرض کر چکا ہوں کہ جب 6 فردوں کا قافلہ پہنچا تھا اس وقت بھی اسعد بن زرارہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ساتھ تھے, اور جب یہ 12 آدمیوں کا قافلے میں بھی حضرت اسعد بن زرارہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ساتھ میں تھے تو مدینۃ المنورہ کے اندر پہنچ کر حضرت اسعد بن زرارہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنا مکان دینی اشاعت کے لیے اور دین کا مرکز بنانے کے لیے متعین کر لیا. یعنی کہ اب یہاں سے ایمان کا جو کام شروع ہوگا مدینۃ المنورہ کے اندر, اور اس کا مرکز حضرت اسعد بن زرارہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مکان. یہ صحابی رسول کی یہ قربانی, یہ جو جمعہ ہو رہا ہے اور میں اور آپ ہفتے میں ایک دن مل رہے ہیں, اور یہ جمعہ کا خطبہ اور جو جمعہ ہو رہا ہے اس کے متعلق بھی ایک قول یہ ہے کہ سب سے پہلے اسلام کے اندر جمعہ حضرت اسعد بن زرارہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پڑھایا. حضرت عبد الرحمن بن قاب بن مالک فرماتے ہیں کہ جب میرے والد محترم کی آخری عمر کے اندر بنائی جاتی رہی, اور جب جمعہ کے لیے میں اپنے والد محترم کو مسجد کی طرف لے جایا کرتا تھا تو جب بھی جمعہ کی اذان ہوتی میرے والد محترم ابو امامہ اسعد بن زرارہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں دعائیں کرتے رہتے. یہ بات کئی مرتبہ چلتی رہی. میں نے اپنے آپ کے اندر سوچا کہ یہ تو میری کمزوری ہوگی کہ جب بھی جمعہ کی اذان کو میرے والد محترم سنتے ہیں تو اسعد بن زرارہ کے بارے میں, ان کی مغفرت کے بارے میں, ان پر رحمت کے بارے میں کیوں دعا کر رہے ہیں. ایک مرتبہ جب یہ واقعہ پیش آ گیا میں نے اپنے ابو سے پوچھا, اے میرے والد محترم ذرا پتا تو دیجئے کہ آپ جمعہ کی اذان سن کر حضرت اسعد بن زرارہ کے لیے کیوں دعا کر رہے ہو. تو میرے والد محترم نے فرمایا, بیٹا اسعد وہ صحابی رسول ہے کہ جس نے مدینۃ المنورہ کے اندر سب سے پہلے ہمیں جمعہ پڑھوایا. میں نے پوچھا, والد محترم کتنے آدمی تھے؟ فرمایا, ہم 40 آدمی تھے. تو اس روایت سے پتا یہ چلتا ہے کہ سب سے پہلے مدینۃ المنورہ کے اندر جمعہ حضرت اسعد بن زرارہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پڑھایا. کیوں ہوا؟ حضرت اسعد دیکھ رہے تھے کہ مدینہ کے اندر یہودی بھی نصارہ بھی, اور یہودیوں نے اپنی عبادت کے لیے سنیچر کا دین متعین کر لیا ہے, اور نصارہ نے اپنی عبادت کے لیے اتوار کا دین متعین کر لیا ہے,
کیوں نہ ہو مسلمانوں کے لیے بھی ایک دن متعین کر دیا جائے کہ جس کے اندر سارے مسلمان جمع ہو جائے, اللہ کا ذکر کرے, اللہ کا شکر کرے اور اللہ کے سامنے نماز کو ادا کرے. تو اسد بن زرارہ نے اس دن یعنی عبادت کے لیے جمعہ کے دن کو متعین کیا کہ جمعہ کے دن سارے صحابہ جمع ہوتے, اور جمع ہونے کے بعد اسد بن زرارہ رضی اللہ تعالی عنہ جمعہ کا خطبہ پیش کرتے اور جمعہ کی نماز پڑھاتے. خیر, لیکن یاد رکھیے زمانہ جاہلیت کے اندر اس دین کو یوم عروبہ کہا جاتا تھا. عروبہ کا معنی ہوتا ہے رحمت کے. لیکن اس دن جمعہ کو قائم کرنے والے یہی انصار اور انصار میں سے اسد بن زرارہ اور یوم عروبہ کا نام بدل کر یوم جمعہ رکھنے والے یہی انصار ہیں. تو صحابی انصار صحابہ نے دو اجتہاد کیے. ایک اجتہاد تو یہ کیا کہ اس دن جمعہ کا قائم کیا, اور دوسرا اجتہاد یہ کیا کہ یوم عروبہ کا نام بدل کر یوم جمعہ متعین کیا. لیکن ان دونوں اجتہاد کی تصویب اللہ تبارک و تعالی نے فرمائی. قرآن کریم میں اعلان آ گیا, یا ایھا الذین آمنوا اذا نودی للصلاۃ من یوم الجمعہ فسعوا الی ذکر اللہ وذروا البیع. یہ قرآن کریم کی آیت کریمہ نازل ہوئی, اس سے جمعہ کی فرضیت بھی قائم ہو گئی, اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے اشارہ بھی کر دیا کہ زمانہ جاہلیت میں جو اس دین کو یوم عروبہ بنا رکھا ہے اس سے ہم گریز کرتے ہیں. ہمارے لیے اس دین کے لیے یہی لفظ متعین ہے, یہی نام بہتر ہے. اس لیے قرآن کریم نے فرمایا من یوم عروبہ, نہیں فرمایا من یوم جمعہ فرمایا. اے صحابہ کرام انصار کے اس اجتہاد کی تصویب کر دی کہ بہترین اجتہاد ہے, اس کی تائید کر دی, اس کی تصدیق کر دی کہ یوم جمعہ ہے. تو صحابہ انصار صحابہ نے دو اجتہاد کیے, اس دن جمعہ کو قائم کیا اور اس دن یوم عروبہ کا نام یوم الجمعہ رکھا. ان دونوں کی تصویب قرآن کریم نے کر دی. تو اگر یہ میں عرض کر رہا تھا کہ اسد بن زرارہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ صحابی رسول ہے کہ جس نے سب سے پہلے مدینۃ المنورہ کے اندر جمعہ کو بھائی قائم کیا. اور اس جمعہ کو جمعہ کیوں کہا جاتا ہے اس کے بارے میں علماء کا ایک قول تو یہی ہے جیسا کہ میں نے عرض کیا کہ اسد بن زرارہ نے مسلمان مدینہ کو جمع کیا اس دن, جمع کرنے کی وجہ سے انصار اس دن کو جمعہ جمعہ کہنے لگے. لیکن ایک قول یہ ہے کہ سب سے پہلے کعب بن نویل جو آتا ہے مکی و مدنی محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے جد امجد ہے, وہ اس دن یعنی یوم عروبہ کے دن عربوں کو جمع کرتے تھے اور حرم شریف کے فضائل بیان کرتے تھے اور قریش کو جمع کر کر آقا مکی و مدنی محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کا تذکرہ کرتے تھے. تو موسوم یعنی کہ جمعہ کے نام کو موسوم ان کی طرف کر دیا گیا کہ سب سے پہلے جمعہ کو جمعہ کہنے والے کعب بن لوئی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے جد امجد ہیں. لیکن مولانا نعیم صاحب اپنی تفسیر مفسر قرآن مولانا نعیم صاحب اپنی تفسیر میں لکھتے ہیں کہ کعب بن لوئی کا یہ عمل اور یہ کام یوم عروبہ کو یوم جمعہ کہنے کا ہوا تو صحیح لیکن اس پر عمل نہیں ہوا, یعنی کہنے کا مقصد یہ تھا کہ اس کے باوجود بھی عرب کے لوگ عروبہ ہی کہا کرتے تھے, کوئی جمعہ نہیں کہتا تھا. لیکن جمعہ کو جمعہ تو اس وقت کہا گیا جب انصار مدینہ نے اس کا نام تجویز کر کے یوم عروبہ کا یوم جمعہ رکھا, اس وقت یہ نام قائم کیا گیا. تو یہ جمعہ ہے. اسی جمعہ کی بارے میں اور بھی اقوال ہے. ایک قول تو یہ ہے جو آقا مکی و مدنی محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک روایت سے پتا چلتا ہے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تمہارے باپ آدم کی مٹی علیہ السلام کہو. آدم کی مٹی اللہ تبارک و تعالی نے دنیا کے الگ الگ خطوں سے اسی دین جمع کی تھی. حضرت آدم علیہ السلام کی مٹی جو جمع ہوئی ہے وہ اسی دن جمع ہوئی ہے,
اس لیے اس دن کو جمعہ کا دن کہتے ہیں. اور کائنات کا نظام جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے سجا یہ بھی 6 دن کے اندر مکمل ہوا ہے. اتوار کے دن سے شروع ہوا, اتوار پیر منگل بدھ اور جمعرات, اور جمعہ کے اندر اس کی تکمیل ہوئی. فرمایا کائنات کا سارا نظام جو چل گیا اور سارا نظام جو قائم ہوا اس کی تکمیل جمعہ کے دن ہوئی ہے, اس لیے اس کو جمعہ کہا جاتا ہے. اور ایک علماء نے لکھا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت سلمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا اے سلمان تجھے پتا ہے یہ جمعہ کیا ہے؟ حضرت سلمان نے فرمایا اللہ و رسولہ عالم, اللہ اس کا رسول زیادہ جانتا ہے. تو آقا مکی و مدنی محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس دین تیرے ماں باپ یعنی حضرت آدم اور حضرت حوا کی ملاقات ہوئی. اے اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو جنت سے حضرت آدم اور حضرت حوا کو اتارا تو جو ملنے کا دین تھا وہی جمعہ کا دین تھا. اور اس غرض میں کر رہا تھا آپ کو کہ یہ جمعہ جو ہم ادا کر رہے ہیں وہ حسد بن زرارہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مدینۃ المنورہ کے اندر شروع کروایا ہے. لیکن یہاں جب بات چل پڑی ہے تو یہ لفظ جمعہ کے تلفظ کے اندر بھی اختلاف ہے. ایک قول یہ ہے کہ میم کے پیش کے ساتھ جمعہ آ, ایک قول یہ ہے کہ میم کے زبر کے ساتھ جمعہ آ, ایک قول یہ ہے کہ میم کے زیر کے ساتھ جمعہ آ, اور ایک قول یہ ہے کہ میم کے سکون کے ساتھ جمعہ آ. 4 قول ہے, جمعہ آ, جمعہ آ, جمعہ آ اور جمعہ. لیکن زیادہ مشہور قول پیش والا ہے جمعہ. قرآن کریم میں بھی پیش کے ساتھ کی رات ہے. یا ایھا الذین آمنوا اذا نودی للصلاۃ یوم الجمعہ پیش کے ساتھ کی رات ہے. تو زیادہ مشہور قول کون سا ہے بھائی؟ میم کے پیش کے ساتھ. تو یہ جمعہ کا دن. اسی طریقے سے میں نے عرض کیا تھا کہ ایک قول یہ ہے کہ جمعہ کی ابتدا اسد بن زرارہ نے کی, ایک قول یہ ہے کہ جمعہ کی ابتدا مدینۃ المنورہ کے اندر حضرت مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالی عنہ نے. کیوں؟ جب یہ 14 آدمی کا قافلہ مدینۃ المنورہ کے اندر پہنچا ہے تو پیچھے سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک والی نامہ بھیجا اور اس کے اندر حکم دیا جمعہ کے قائم کرنے کا. حضرت مصعب بن عمیر سے فرمایا کہ آپ مسلمانوں کو نصف النہار کے بعد اکٹھا کرے اور 2 گانا نماز سے, یعنی 2 گانا یعنی 2 رکعت نماز کو ادا کر کر اللہ کا تقرب حاصل کرے. تو اس سے پتا چلتا ہے کہ مدینۃ المنورہ میں سب سے پہلا جمعہ کس نے پڑھایا؟ مصعب بن عمیر. لیکن ان دونوں اقوال کو کہو یا ان دونوں روایتوں کو کہو, اس کی تطبیق علماء نے یہ دی کہ بھائی مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ تو مہاجر تھے اور حضرت اسد بن زرارہ انصار تھے. وہ تو بیچارے مسافر کی حیثیت سے تھے, اور مسافر جب کوئی کام شروع کرتا ہے تو اس کو مقامی لوگوں کی ضرورت پڑتی ہے, مقامی لوگوں کا تعاون ہوتا ہے تو کام میں آسانی ہوتی ہے. تو ہو سکتا ہے کہ نماز اور خطبہ تو مصعب بن عمیر نے پڑھایا ہو لیکن لوگوں کو جمع کرنا اور شروع کرنا یہ اسد بن زرارہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کیا. اس نے نسبت دونوں کی طرف کر دی, کسی نے اس کی طرف کی, کسی نے اس کی طرف کی. اور اس کو سمجھنے کے لیے آپ یہ سمجھ سکتے ہیں کہ ہماری مسجد میں اگر عید شروع نہ ہوئی ہو اور جو ٹرسٹی اپنی ٹرسٹیت کے اندر شروع کرے تو لوگ یہ کہتے ہیں کہ فلاں ٹرسٹی نے ڈھال کی مسجد عید کی نماز شروع کروائی. تو اس کا مطلب ہرگز یہ نہیں ہوتا کہ وہ ٹرسٹی نے نماز بھی عید کی پڑھائی اور خطبہ بھی دی. وہ تو وقت کے امام نے پڑھائی اور وقت کے امام نے خطبہ دیا, لیکن اس کی ٹرسٹیت کے اندر یہ کام وجود میں آیا. تو نسبت کبھی ٹرسٹی کی طرف ہوتی ہے, کبھی امام صاحب کی طرف ہوتی ہے. تو یہاں بھی ہو سکتا ہے کہ ایسا ہو کہ بعضوں نے مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف نسبت کر دی اور بعضوں نے حضرت اسد بن زرارہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف نسبت کر دی. علامہ سہیلی فرماتے ہیں سب سے پہلے اسلام کے اندر جمعہ حضرت اسد بن زرارہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا, اور زمانہ جاہلیت کے اندر سب سے پہلے جمعہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے جد امجد کعب بن لوئی نے فرمایا قائم کیا. تو اس سے پتا چلتا ہے کہ زمانے جاہلیت میں بھی جمعہ کا قائم ہونا ہوا ہے. اور کس سے ہوا بھائی؟ کعب بن لوئی. یہ کعب بن لوئی کون ہے؟
مولانا شفیع صاحب رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں یہ واقعہ اس وقت پیش آیا کہ جب اہل قریش کو کعب بن لؤی حرم کے اندر اکٹھا کرتے اور پھر خطبہ دیتے. یہ واقعہ اس وقت کا ہے جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت سے 560 سال پہلے 560 سال پہلے. یہ کعب بن لؤی وہ شخصیت ہے کہ زمانہ جاہلیت کے اندر بھی بت پرستی سے محفوظ رہے اور توحید پرست ہے. یہ کعب بن لؤی وہ شخصیت ہے کہ حرم کے اندر اکٹھا کر کے اہل قریش کو آقا مکی وہ مدنی محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی باست کا تذکرہ کرتے تھے. ان کی عظمت اہل قریش کے نزدیک یہ تھی کہ اہل عرب کی تاریخ پہلے بنا کعبہ کے شروع ہوئی تھی. جب سے کعبہ تعمیر ہوا تب سے عرب اپنی تاریخ کو شمار کر رہے تھے, لیکن کعب بن لؤی کی وفات کے بعد اہل عرب نے اپنی تاریخ کعب بن لؤی کی وفات کے بعد شروع کی. یہ اس کی عظمت ہے کہ کون کتنی بڑی شخصیت تھی. لیکن جب اصحاب فیل کا واقعہ جس کو قرآن کریم نے فرمایا الم تر کیف فعل ربک باصحاب الفیل, یہ ہاتھی والا واقعہ جب پیش آیا تو عرب نے اپنی تاریخ اس دن سے یعنی اسی روز یعنی اسی سال اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پیدا ہوئے تھے, تو اب وہاں سے عرب نے اپنی تاریخ کا سلسلہ شروع کیا. خیر میں عرض کر رہا تھا اس سے پتا یہ چلا کہ کعب بن لؤی نے زمانہ جاہلیت کے اندر سب سے پہلے جمعہ کو قائم کیا, قریش کو جمعہ کرتے اور خطبہ دیتے. اب جب بات اس سلسلے میں چل پڑی ہے تو ضمناً یہ بات بھی سمجھ لیجیے, جب خطبے کی بات آئی تو میں عرض کر دوں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پہلے جمعہ کے دن نماز پہلے پڑھاتے تھے اور خطبہ بعد میں دیتے تھے. نماز پہلے پڑھاتے تھے اور خطبہ بعد میں دیتے تھے, جس طریقے سے حال ہمارے زمانے کے اندر عیدین کے اندر ہوتا ہے. پہلے کیا ہوتی ہے بھائی, نماز ہوتی ہے پھر خطبہ ہوتا ہے. تو یہ اب الٹی ترتیب کیوں ہو گئی, وہ ایک واقعہ پیش آیا تھا جس کو سورہ جمعہ کے آخری آیت میں بیان کیا وَإِذَا رَأَوْا تِجَارَةً أَوْ لَهْوًا انْفَضُّوا إِلَيْهَا وَتَرَكُوكَ قَائِمًا قُلْ مَا عِندَ اللَّهِ خَيْرٌ مِّنَ اللَّهْوِ وَمِنَ التِّجَارَةِ وَاللَّهُ خَيْرُ الرَّازِقِينَ. مدینہ کے اندر ایک قافلہ آیا اور آ کر ڈھول بجانے لگا, اہل یثرب اور مدینہ والوں ضرورت کا سامان آ گیا. صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین جمعہ کا دین تھا, جمعہ کی نماز ادا کرنے کے لیے مسجد میں آئے تھے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز جمعہ تو پڑھا دی تھی لیکن خود اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم دے رہے تھے. ایک قافلے کا اعلان ہوا, صحابہ مسجد چھوڑ کر اس قافلے کی طرف روانہ ہو گئے. علماء نے لکھا ہے سپارہ سہری رسول مسجد کے اندر بیٹھے رہے, حضرت ابو بکر, حضرت عمر, حضرت عثمان, حضرت علی, حضرت عبداللہ بن مسعود, حضرت سالم مولا حذیفہ, حضرت عمار بن یاسر اور حضرت جابر بن عبداللہ وغیرہم صحابہ, یہ 12 صحابہ مسجد نبوی کے اندر بیٹھے رہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم خطبہ دے رہے تھے. میرے محبوب نے فرمایا اگر سارے کے سارے صحابہ نکل جاتے اللہ تبارک و تعالی مدینہ کو عذاب کے اندر مبتلا کر دیتا. تو یہ قافلہ جو تھا وہ دحیہ قلبی کا تھا, یہ مدینہ کے اندر سارے ساز و سامان سے لدا ہوا آتا تھا. اور اس وقت ایک سسٹم تھی, رواج تھا کہ ڈھول بجایا جاتا تھا جس سے پتا چلے کہ کوئی قافلہ بیچنے کے لیے آیا. یہ دحیہ قلبی کا قافلہ شام سے آتا تھا, ساری ضرورت کے سامان کو لے کر آتا تھا. تو صحابہ نے سنا تو چل دیے مسجد کو چھوڑ کر, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے تھے خطبہ دے رہے تھے, صحابہ نکل گئے. اس وقت دحیہ قلبی مسلمان نہیں ہوئے تھے, بعد میں جا کر دحیہ قلبی نے بھی اسلام قبول کر لیا. اب یہاں شیعہ کو موقع مل گیا, شیعہ کو موقع, جن کو صحابہ سے بغض ہے, عداوت ہے, دشمنی ہے, جن کے دلوں کے اندر بیماریاں ہے, ان لوگوں کو اس واقعے میں موقع مل گیا. اور شیعہ کہنے لگا کہ صحابہ کے دلوں میں آخرت سے زیادہ دنیا کی محبت تھی. نعوذ باللہ من ذلک, یہ احمق کیا کہہ رہا ہے,
کہ اللہ کے رسول کو کھڑا کر کے صحابہ چلے جیسے قافلہ آیا تجارت کا, ان کے نزدیک دنیا ہی دنیا تھی, آخرت کی کوئی قدر صحابہ کے دلوں میں نعوذ باللہ نہیں تھی. لیکن ان احمقوں کو کون سمجھائے کہ یہ واقعہ کب پیش آیا ہے؟ یہ واقعہ اس وقت پیش آیا ہے جب ہجرت کر کے اللہ کے رسول آئے ہیں, ابھی ابتدائی دور تھا اور ابھی صحابہ کی اجتماعی طور پر تربیت ابھی مکمل نہیں ہوئی تھی. اور دوسری بات یہ تھی کہ مدینہ کے اندر ضرورت کی چیزوں کی اتنی کمی تھی کہ حضرت حسن بصری فرماتے ہیں بھوک کی وجہ سے لوگ مر رہے تھے, بھوک کی وجہ سے لوگ مر رہے تھے. اور ایک طرف سے کفار مکہ نے مدینہ پر پابندی لگاتی تھی کہ کوئی چیز وہاں پر نہیں پہنچ سکتی, ناکہ بندی ہو گئی تھی. اب ایسے مشکل کے زمانے میں جہاں آدمی بھوک کی وجہ سے مر رہا ہو, اور دوسری بات یہ تھی کہ صحابہ نے اپنے دلوں میں یہ سوچا کہ نماز تو ادا ہو چکی ہے, رہا مسئلہ خطبہ کا ہے تو خطبہ فرض کے جز ہے کہ نہیں وہ معلوم نہیں تھا, تو انہوں نے سمجھا کہ کوئی مذائقہ نہیں, نماز تو ادا کر لی, صرف خطبے کا مسئلہ ہے. تو صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین اس قافلے کی طرف دوڑ پڑے, لیکن یہ لغزش ہوئی. اس لغزش کے ہونے کی وجہ سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے وعید بھی تو سخت سنائی کہ اگر سارے نکل جاتے تو مدینہ عذاب کے اندر مبتلا ہو جاتا. خیر جو ہوا ہو ہوا, لیکن اس کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ ترتیب کو بدل ڈالا. اس واقعے کے بعد اب پہلے کیا ہوتا ہے بھائی, خطبہ ہوتا ہے اور بعد کے اندر نماز قائم کی جاتی ہے. خیر یہ تو خطبہ کے ذمے میں بات یاد آ گئی. تو میں عرض یہ کر رہا تھا, اصل ہمارا جو عنوان چل رہا تھا وہ اس انداز میں چل رہا تھا کہ مدینہ کے اندر ایمان کی شعائیں کیسے آئی. تو اب اسعد بن زرارہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے مکان کی قربانی دی اور اپنا مدینہ کے اندر اس مکان کو دین کے کام کے لیے مرکز بنایا, اور یہاں سے مصعب بن عمیر ہجرت کر کر آئے. اب مدینہ کے اندر ایمان کا کام شروع ہوا, کچھ دن ہوئے تھے کہ آدھا مدینہ ایمان کے اندر داخل ہوا ہے, کچھ ہی دنوں میں. مدینہ کا کوئی گھر باقی نہ رہا کہ اس گھر کا ایک فرد مسلمان نہ ہوا. یہ محنت اور اس کے اندر بھی حضرت اسید بن حضیر اور حضرت سعد بن معاذ کا جو ایمان لانا ہے وہ تو ایک لمبا واقعہ ہے, وہ انشاءاللہ آئندہ جمعہ کو یا اس کے بعد پیش کروں گا. لیکن میں عرض کر دوں جب اسد بن زرارہ کے مناقب بھی بیان ہو رہے ہیں, تو اسد بن زرارہ وہ صحابی رسول ہے کہ جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت کر کر آئے اور مسجد نبوی کی تعمیر کا کام شروع کرنا تھا تو یہ زمین دو بھائیوں کی تھی, ایک سہل اور ایک کا نام سہیل تھا, دونوں یتیم تھے, دونوں یتیم تھے. لیکن ان کی نگرانی حضرت اسد بن زرارہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ماتحتی کے اندر یہ لوگ رہتے تھے دونوں بچے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے مربی سے کہا کہ بھئی اس زمین کو ہمیں بیچ دیجئے, ہم اس کے بدلے کے اندر آپ کو قیمت ادا کر دیتے ہیں. تو یتیموں نے کہا کہ مسجد کے لیے زمین چاہیے تو اس میں قیمت کیا لیں, مسجد کے لیے جب زمین چاہیے تو اس میں قیمت کو کیا لینا, ہم ایسے ہی اللہ کے رسول آپ کو دے رہے ہیں. تو اللہ کے رسول نے اس کو گوارا نہیں کیا, حضرت ابوبکر صدیق کے ذریعے سے رقم کو ادا کروایا. اور ایک قول یہ ہے کہ یہی اسد بن زرارہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان یتیموں کو, ان دو بچوں کو اس زمین کے اوڑ کے اندر اپنا باغ دے دیا. تو یہ دین کے خاطر جب یہ آدمی نے قربانی دی, اتنی قربانی دی, مکان کو دیا, باغ کو دیا, تو وہ صحابی رسول ہے کہ ابھی مسجد نبوی کی تعمیر ہی ہو رہی ہے, سن ہجری ایک چل رہا ہے, شوال کا مہینہ ہے اور اس دنیا کو چھوڑ کر جا رہا ہے, اس دنیا کو چھوڑ کر جا رہا ہے. یہ صحابی رسول وہ ہے کہ سب سے پہلے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی نماز جنازہ پڑھوائی. یہ صحابی رسول وہ ہے کہ جنت البقیع کے اندر سب سے پہلا کفن ہونے والا صحابی حضرت اسد بن زرارہ رضی اللہ عنہ. یہ جنت البقیع کی کیا فضائل ہے وہ تو انشاءاللہ ہمارا عنوان چل رہا ہے اس کے ضمن کے اندر آ جائے گا. تو اللہ دین کے خاطر جو قربانی دیتا ہے
اس آدمی کی قربانی کو ضائع نہیں کرتا, اس آدمی کی قربانی کو ضائع نہیں کرتا, اس کو ضرور بدلہ دیتا ہے. تو یہ اسعد بن زرارہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت عمیر, حضرت مصعب بن عمیر کی قربانی ہے, اس میں جو حضرت عسیب بن حضیر اور حضرت سعد بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ایمان لائے, کہ ان کا ایمان لانا مدینے کے قبیلے کا ایمان لانے کا ذریعہ بنا ہے, وہ انشاءاللہ بعد میں بیان کروں گا. کل سے ہمارا نیا سال شروع ہو رہا ہے, محرم کی آئندہ کل پہلی تاریخ ہے, تو انشاءاللہ آئندہ جمعہ کو اسی مناسبت سے کسی عنوان پر بات کروں گا. اس کے بعد ہمارا موضوع جہاں سے چھٹا ہے وہاں سے ابتدا کروں گا. وآخر دعوانا الحمدللہ.